बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौहर अहमद और मैं हूं इशाल सुलेमान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे इस खबर के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि बाहर बैठे अरबों रुपए खा गए और एक भी रसीद नहीं दी, अब बाहर बैठकर तकरीरें कर रहे हैं। पाकिस्तान में बड़े बड़े माफिया बैठे हैं, कानून की बालादस्ती कायम नहीं होने देते। ये लोग कहते हैं हमें NRO दे दो और गरीबों को पकड़ो। वज़ीर आज़म इमरान खान ने डेरा इस्माइल खान में खिताब करते हुए कहा कि महसूद और वज़ीर कबाइल के लिए अलग अजला बनाने का इंदिया। डेरा इस्माइल खान में तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने मज़ीद क्या कहा, ये देखते हैं। नाइंसाफ़ी का निज़ाम इसलिए नहीं चल सकता कि जो पाकिस्तान में है कि बड़े बड़े माफिया बैठे हुए हैं, कानून के ऊपर हैं, कानून की बालादस्ती कायम नहीं होने देते। ये बड़ा बड़ा माफिया बैठा हुआ है और कहता कि हमें NRO दे दो और बाकी गरीबों को पकड़ो, वो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जो आज बाहर बैठे हुए हैं और बाहर अरबों अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज पे बैठे हुए हैं, एक रसीद नहीं बता सकते पैसा किधर से आया, और वहां से तकरीरें कर रहे हैं यहाँ बैठ के। जो भी हाथ फैलाता है किसी के सामने, पैसे मांगता है किसी से, उसकी दुनिया इज्जत नहीं करती। जब किसी को रिश्वत देता है तो उसकी गैरत जाती है, जो रिश्वत लेता है उसकी गैरत जाती है। मौजूदा हुकूमत नालायक, इनको चोरी बेनकाब हो जाने का खौफ है। मरियम नवाज की मीडिया से गुफ्तगू, बोली कौम के पैसे की एक एक पाई का हिसाब देना होगा। अपोजिशन को अवाम के साथ खड़ा होना चाहिए, ये भी कहा। मरियम नवाज ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर तनकीद की, जावेद लतीफ़ की तारीफ की। मरियम नवाज ने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। ये इस हुकूमत की नाकामी है और इस हुकूमत का पुराना वतीरा जब से ये आई है, इसको ये प्रॉब्लम है कि जब भी इनकी नाकामी की, इनकी नालायकी की, इनकी नाअहली की कोई निशानदेही करता है तो ये इल्ज़ाम उसी पर डालते हैं। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ECP आजकल इनके धांधली के पोल खोल रही है, तो ये ECP के ऊपर चढ़ाई कर रहे हैं। ECP पे जो हमले हो रहे हैं ये उन लोगों की तरफ से हो रहे हैं जो नून लीग को दर्स दिया करते थे इदारों के एहतराम का। तो नून लीग ने तो इदारों का हमेशा एहतराम किया है और उसके एहतराम की सज़ा भी भुगती है। इस वज़ीर आज़म की हैसियत एक मेयर से ज़्यादा, इस्लामाबाद के मेयर से ज़्यादा नहीं है। मैं समझती हूँ कि इससे बड़ी नामोशी इस आदमी की वजह से जो वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठा है, पाकिस्तान के हिस्से में ये जो शर्मिंदगी है ये कभी नहीं आई। पिछले 5, 6, 7 साल से कंटेनर्स के ज़रिए, कंटेनर्स के ऊपर चढ़कर ये भाषण सुनते सुनते कौम के कान पक गए कि जो इमरान खान साहब के अपने फरमान थे कि जो अकाउंटेबिलिटी है वो वज़ीर आज़म से शुरू होती है और जो ताकतवर है उसको कानून के नीचे लाना है। कानून जो है वो छोटे लोगों के लिए है, ये आपका ज़ाती माल तो नहीं है, ना आपका ख़ानदानी माल है, ये पाकिस्तान की अमानत है। और इस बारे में ना सिर्फ आपसे सवाल होना चाहिए बल्कि आपको जवाबदेह होना पड़ेगा। वो कहते थे कि जब पेट्रोल महंगा होता है तो वज़ीर आज़म चोर होता है, जब डीजल महंगा होता है तो वज़ीर आज़म चोर होता है, जब आटा महंगा होता है, चीनी महंगी होती है तो वज़ीर आज़म चोर होता है। तो इस लिहाज से इमरान खान साहब पाकिस्तान के पहले सबसे बड़े सर्टिफाइड चोर। ये आपका सिस्टम है, इस तरह से जो है वो आपका इंदराज किया जा रहा है जाली तरीके से। तो फिर ये एक और जो नामोशी है इंटरनेशनल, वो पाकिस्तान के हिस्से में इनकी नाअहली की वजह से आएगी। इसका इंटरनेशनल रिएक्शन आ सकता है। मैं इस बारे में मुझे तशवीश है। इस हुकूमत की हर चीज़ की तरह उनकी ये जो वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड है और वैक्सीनेशन का इंदराज है वो भी जाली है। जावेद लतीफ़ साहब मियाँ साहब के जानिसार सिपाही हैं। बरतानिया के शहर बर्मिंघम में आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में PTI की जीत की खुशी में तकरीब मुनक्किद हुई। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी ने वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब किया। मज़ीद जानते हैं ख़ावा राजा की इस रिपोर्ट में।
آزاد کشمیر میں ہونے والے حالیہ انتخابات میں تحریک انصاف کی کامیابی اور سردار عبدالقیوم خان نیازی کے وزیر اعظم بننے کی خوشی میں سید عرفان شاہ، وزیر اعظم کے صاحبزادے کونسل سردار اسرار قیوم نیازی و دیگر کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا ویڈیو پیغام میں کہنا تھا کہ ماضی میں جتنی بھی حکومتیں آئیں انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل پر توجہ نہیں دی۔ ہم 6 ماہ کے اندر ریفارمز لا کر پاکستانیوں کی جائیدادوں پر قبضہ مافیا کے خلاف سخت قوانین بنائیں گے۔ بہت جلد بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے مظلوم کشمیریوں کو آزادی ملے گی۔ ہمارا دشمن بھارت بھگلاٹ کا شکار ہے۔ حریت لیڈر سید علی گیلانی کی جبری تدفین کر کے انسانی تقاضوں کو پامال کیا گیا۔ جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ آپ کے مشکلات کا ہماری حکومتیں اس طرح ازالہ نہیں کر سکیں جو آپ اپنی حکومتوں سے توقعات رکھتے تھے۔ لوگوں کو اپنی جائیدادوں کا پتہ ہوگا۔ یہاں سے آپ کو پٹواری بیٹھ کے پٹواری سے آپ پوچھیں گے کہ میری زمین اتنی تھی، پٹواری بتائے گا آپ کی اتنی ہے۔ پٹواری یہ بھی بتائے گا کہ ایک کم ہو گئی ہے۔ پٹواری یہ بھی بتائے گا اس پر قبضہ ہوا ہے، یہ آپ کی نہیں ہے۔ پھر اس کا انتظام وہی بیٹھے ہوئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی وزیر اعظم پاکستان کے مشیر برائے سرمایہ UK یورپ صاحبزادہ عامر جہانگیر تھے۔ تقریب میں رومی ملک، ناصر میر، اسلم بھٹا، زاہد پرویز، لیاقت ملک و دیگر شامل تھے۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے سرمایہ کاری UK صاحبزادہ عامر جہانگیر و دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اب آزاد کشمیر میں ترقی کا دور شروع ہوگا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دن رات جدوجہد کر رہے ہیں۔ آزاد کشمیر کے نو منتخب وزیر اعظم ان کے فلسفے، سوچ و فکر کو آگے لے کر بیس کیمپ کو مضبوط بنائیں گے۔ شرکا نے صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کو صدارت کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ وہ عالمی سطح پر کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ دل خوش ہوا کہ سارے ہمارے کشمیری بھائی آپس میں ساتھ بیٹھ رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں، اور اس اچھے ماحول کے اندر ہم نے یہ سیلیبریشن کرا۔ اسپیچ کے اندر پرائم منسٹر صاحب نے بڑی اچھی باتیں کری ہیں، بہت اچھے انہوں نے اپنے پروگرامز بتائے ہیں جو آگے کے ہیں، اوورسیز پاکستانیز کے لیے، اوورسیز کشمیریز کے لیے، انویسٹمنٹ کے، ٹورزم کے، ایجوکیشن کے۔ اوورسیز پاکستانی ہمیشہ جو پاکستان کا اور کشمیر کا ایسٹس ہیں، اور یہاں سے جس طرح ولولہ اور جوش دیکھا گیا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ جائے گی۔ آج سردار قیوم صاحب نے وہاں سے بیٹھ کے اسپیچ بھی دی اور انہوں نے کہا کہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، لوکل الیکشن کے بارے میں بھی انہوں نے بات کی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہاں کی عوام جو کشمیری ہیں وہ تقریباً اباؤٹ 1 ملین وہ یہاں پر رہائش پذیر ہیں، اور وہ جائیں گے اور انویسٹ کریں گے اور کشمیر کو بلڈ کریں گے۔ آج ہم نے آزاد کشمیر میں پاکستان تحریک انصاف کو نئی حکومت بننے پر مبارکباد پیش کی، اور خصوصی طور پر وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی صاحب کو اور بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب کو صدر منتخب ہونے پر مبارکباد کی۔ آج اس کے ساتھ ہی ہم نے یہ بھی احاطہ کیا، اس چیز کا وعدہ کیا کہ انشاءاللہ کشمیر کی تعمیر و ترقی میں جو پچھلے 30 سال سے رکاوٹیں ڈالی ہوئی تھیں، ان رکاوٹوں کو وزیر اعظم صاحب نے یہاں پر لائیو وعدہ کیا کہ ان تمام رکاوٹوں کو 6 مہینے میں ختم کیا جائے گا۔ نہ صرف آزاد کشمیر بلکہ جموں کشمیر جو ہے وہ اس کے بھی مسائلوں کی طرف لوگوں کو موٹیویٹ کریں گے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اگلے 5 سالوں میں اگر یہ اللہ جانتا ہے کہ اگر حکومت عمران خان کو ملتی ہے تو انشاءاللہ کشمیر کا کوئی نہ کوئی سلوشن ضرور نکلے گا۔ بہت بھرپور طریقے سے کیک بھی کاٹا گیا، سیلیبریشن بھی ہوئی، اور سردار قیوم نیازی صاحب نے جو وعدے کیے ہیں کہ اوورسیز کشمیریوں کے جو مسائل ہیں ان کے حل کرنے کے لیے کمیشن بنایا جائے گا، ایک کونسل بنائی جائے گی، تاکہ آزاد کشمیر کے جو اوورسیز کے لوگ ہیں اوورسیز میں بیٹھ کے ان کے مسائل حل کو، ان کی پراپرٹیز اور جائیدادوں کے جو بھی مسئلے ہیں۔ آخر میں پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ تحریک انصاف آزاد کشمیر میں کس حد تک حقیقی معنوں میں تبدیلی لانے میں کامیاب ہوتی ہے۔ خاور راجہ، 92 نیوز، برمنگھم۔ اوورسیز پاکستان کمیشن پنجاب کے وائس چیئرپرسن سید طارق محمود الحسن کی تقرری کی خوشی میں ایسٹ لندن میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں لندن بھر سے بزنس کمیونٹی اور وکلا برادری نے بھرپور شرکت کی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ سید طارق محمود الحسن کی تقرری سے اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے میں بڑی مدد ملے گی۔ تفصیلات سلیم صابری کی اس رپورٹ میں۔
ओवरसीज पाकिस्तान कमिश्नर पंजाब के वाइस चेयरपर्सन सैयद तारक महमूद अल हसन की तकर्री की खुशी में तकरीब का एहतमाम उनके करीबी साथी अफजल चौधरी ने किया। इस लंदन में होने वाली तकरीब में लंदन बार से बिजनेस कम्युनिटी और वकला बरादरी ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर शुरका का कहना था कि सैयद तारक महमूद अल हसन की तकर्री को बरतानिया भर में बड़ी कदर की निगाह से देखा जा रहा है। बरतानिया भर में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले ओवरसीज पाकिस्तानी सैयद तारक महमूद अल हसन की तकर्री पर खुशी का इजहार कर रहे हैं। शामदीद कहते हैं और उनको बहुत बहुत मुबारक देते हैं तारक महमूद अल हसन साहब को कि वो ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन के वाइस चेयरमैन जो है वो उनको अपॉइंट किया गया। डेफिनेटली एक टास्किंग पोजीशन है और ये बिलीव करते हैं इस उम्मीद के साथ कि वो जो ओवरसीज पाकिस्तानी की जो प्रॉब्लम्स हैं, जो इश्यूज हैं, उनको वो सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। मेरे ख्याल में सैयद तारक महमूद अल हसन साहब की जो तकर्री है, बतौर वकील मैं ये कहूँगा कि काफ़ी अरसे से हम ये कमी महसूस कर रहे थे कि हमारी रिप्रेजेंटेशन ओवरसीज पाकिस्तानी की वो मुनासिब तरीके से पाकिस्तान में नहीं हो रही। तो शाह साहब की तकर्री से हम उम्मीद करते हैं, बल्कि हमें यकीन है कि ओवरसीज की जो रिप्रेजेंटेशन है पाकिस्तान में और पाकिस्तान के ऐवानों में वो बेहतर तरीके से हो सकता है। तकरीब के मेज़बान अफजल चौधरी ने कहा कि उनकी तकर्री से ओवरसीज पाकिस्तानियों को अपने मसाइल हल कराने में बहुत मदद मिलेगी। उनका इंतखाब मेरिट पर हुआ है और वो इमरान खान के तब्दीली के नारे को सच साबित करेंगे। सैयद तारक महमूद अल हसन की जो तकर्री है पाकिस्तान ओवरसीज कमीशन पंजाब की, तो इसको हम खुशामदीद कहते हैं और कांग्रेचुलेट उनको करते हैं, क्योंकि हम ये समझते हैं कि क्वालिफाइड पर्सन और एक माकूल आदमी जो मेरिट के ऊपर पूरा उतरता था उसकी तकर्री हुई है। और जो पुराने कुछ मुबैना तौर पे एलिगेशन आते थे ओवरसीज पाकिस्तान कमीशन पंजाब के ऊपर, हम समझते हैं कि तारक महमूद साहब जो हैं उससे भी रिलीफ हमें दिलाएंगे और जितने भी ओवरसीज हैं उनको एक चेंज लेके आएंगे। उनके जो मसाइल हैं कम से कम उनको उनके मसाइल को रिजॉल्व करके लोगों को ये बताएंगे कि इमरान खान की जो हुकूमत है चेंज के नाम पे आई थी, तो ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं उनके लिए भी कुछ चेंज होनी चाहिए। इंटरनेशनल लॉयर्स क्लब यूके के साबिक चेयरमैन खालिद अंजम ने इस मौके पर कहा कि चूंकि मखदूम तारक महमूद अल हसन का ताल्लुक भी वकला बरादरी से है, इसलिए जहां वो दीगर लोगों के मसाइल के लिए इकदाम करेंगे वहां वकला बरादरी के लिए भी आवाज़ उठाएंगे। उनका ताल्लुक भी वकालत से है और हम भी जो है वो वकालत के शोबे से मुंसलिक हैं, तो मैं समझता हूँ कि ओवरसीज पाकिस्तानी और स्पेशली जो वकला हैं उनके लिए वो हुसूसी इक़दाम करेंगे और यहाँ पे जो वकला हैं उनको पाकिस्तान में जाके जो प्रैक्टिस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो मसले मसाइल हैं उनके मसाइल का वो हल तलाश करेंगे। मारूफ कानूनदान शफाकत अली सिंधु का इस मौके पर कहना था कि इससे पहले ओवरसीज कमीशन पंजाब के चेयरमैन ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए कोई खातिर ख्वाह इक़दाम ना कर सके, लेकिन सैयद मखदूम तारक महमूद अल हसन की तकर्री से ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल भरपूर अंदाज में हल होंगे। मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छी अपॉइंटमेंट होगी। जिस तरह के पिछले जो वाइस चेयरमैन हैं उन्होंने आज तक मेरी नज़र में जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके मसाइल अच्छी तरीके से ना ही उजागर किए हैं ना ही उनको रिजॉल्व किया है। ये एक अच्छी चेंज है। जिस तरह इमरान खान की गवर्नमेंट तब्दीली के नाम से आई थी, हम समझते हैं कि ये चेंज जो तब्दीली के बाद इंशाल्लाह तब्दीली आएगी, जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके मसाइल सुने भी जाएंगे और उनको रिजॉल्व भी करेंगे। हम उनके लिए दुआगो हैं। तकरीब में WCOP की नुमाइंदगी साजिद खान ने की, जबकि दीगर मेहमानों में चेयरमैन अफजाल चौधरी, सबका चेयरमैन खालिद अंजम, शफाकत सिंधु, राव मंजूर और बैरिस्टर ज़िशान साकब ने खसूसी तौर पर शिरकत की। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, ईस्ट लंदन। ओवरसीज़ कमीशन पंजाब के नए तैनात वाइस चेयरमैन सैयद तारक महमूद अल हसन का कहना है कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के मशकूर हैं, जिन्होंने उन पर एतबार करके ये जिम्मेदारी सौंपी। इंशाअल्लाह वो इस जिम्मेदारी को निभाने की पूरी कोशिश करेंगे। PTI बरतानिया के अहदेदारों ने भी सैयद तारक महमूद अल हसन की तैनाती को खुशाइन करार दिया है। इस हवाले से देखते हैं राजा वाजिद की ये रिपोर्ट। सैयद तारक महमूद अल हसन की बतौर वाइस चेयरमैन ओवरसीज कमिश्नर पंजाब तैनाती पर बरतानिया भर से कम्युनिटी का मुस्बत रद्द अमल जारी है। दूसरी जानब नो तैनात वाइस चेयरमैन सैयद तारक महमूद अल हसन कहते हैं वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के प्यार और एहतराम के शुक्रगुजार हैं। अपने वीडियो पैगाम में सैयद तारक महमूद अल हसन का कहना था कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने उन पर एतबार करके ये जिम्मेदारी सौंपी। इंशाअल्लाह वो इस जिम्मेदारी को निभाने की पूरी कोशिश करेंगे। मैं इंशाअल्लाह अपनी कोशिश करूंगा कि दिन रात मेहनत करके अपने ओवरसीज भाइयों के तमाम मामलात को निपटा सकूं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ओवरसीज पाकिस्तान कमीशन के दरवाजे तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए
24 घंटे खुले रहेंगे। PTI UK के सदर राना अब्दुस्तार और सीनियर नायब सदर मलिक इमरान खलील ने सैयद तारिक महमूद हसन के ओवरसीज कमिश्नर पंजाब का वाइस चेयरमैन बनने का खैर मकदम करते हुए उन्हें मुबारकबाद पेश की है। अब्दुस्तार राना, प्रेसिडेंट PTI UK, मैं अपनी तरफ से, अपनी टीम की तरफ से मखदूम तारिक साहब को अपना नया ऑफिस संभालने पर मुबारकबाद देता हूं और उम्मीद करता हूं कि जो हमारे जो ओवरसीज़ के मसाइल हैं उनको प्रायोरिटी बेसिस पर और मेरिट पर वो सॉल्व कराएंगे। ओवरसीज पंजाब कमीशन की एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है। मैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का बहुत मशकूर हूँ और ओवरसीज़ में बहुत ज़्यादा खुशी का इज़हार किया जाता है। ये जो नई तब्दीली है, तारिक महमूद हसन को वाइस चेयरमैन ओवरसीज पंजाब कमीशन बनाया है, इस पे हम बहुत खुश हैं और उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला इमरान खान के विजन को लेकर मखदूम तारिक शाह साहब आगे आएंगे और ओवरसीज़ के जो इशूज़ है, प्रॉपर्टी के जो बहुत स्लो थे, अब इंशाअल्लाह ताला पूरी उम्मीद करते हैं हमारी पूरी सपोर्ट मखदूम तारिक शाह साहब के साथ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरतानिया के अहदेदारों ने नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि वाइस चेयरमैन सैयद तारिक महमूद हसन ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी की तवक्कुआत पर पूरा उतरेंगे और PTI UK सैयद तारिक महमूद हसन के साथ मिलकर ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी के मसाइल के हल के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। बरतानिया भर में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों ने सैयद तारिक महमूद हसन की तकर्री को बेहतरीन करार देते हुए उम्मीद जाहिर की है कि वो ओवरसीज कम्युनिटी के मसाइल हल करने के लिए बढ़ चढ़ कर किरदार अदा करेंगे। राजा वाजिद, 92 न्यूज़, मैनचेस्टर। लंदन के नवाही इलाके सलाओ में यौम दिफाए पाकिस्तान के सिलसिले में OPWC के ज़ेर तमाम पुरवकार तकरीब का इनाकात। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर समेत अफवाज पाकिस्तान के आला अफसरान, मेयर्स, काउंसलर्स, लॉर्ड और MP समेत कम्युनिटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। अफवाज पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती और उनकी लाजवाल कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया गया। मिली नगमों ने हाजरीन का लहू गरमाए रखा। मज़ीद तफसीलात ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन आवान की इस रिपोर्ट में। अफवाज पाकिस्तान की खिदमात को खराज तहसीन और शोहदाए पाक फौज को खराज अकीदत पेश करने के लिए यौम दिफा की निस्बत से पुरवकार तकरीब का इनकाद लंदन के नवाही इलाके सलाओ में किया गया। ये तकरीब OPWC के ज़ेर एहतमाम सजाई गई। तकरीब के मेहमान खसूसी पाकिस्तानी हाई कमिश्नर मुअज़्ज़म अहमद खान थे, जबकि तकरीब में डिफेंस एंड नेवल अताशी कमोडोर जमाल आलम, कर्नल आसिफ, MP राजा यासीन, लॉर्ड वाजिद हुसैन, लॉर्ड कुर्बान हुसैन, मेयर ऑफ सलाओ नज़ीर अहमद, मोहम्मद जाहिद, राजा नवीद अहमद मंगा समेत मेयर्स, काउंसलर, सियासी, समाजी और मजहबी कम्युनिटी रहनुमाओं ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर शुरका ने पाकिस्तान की अफवाज को खराज तहसीन और शोहदाए पाक अफवाज को खराज अकीदत पेश किया। तकरीब के मेज़बान बानियो चेयरमैन OPWC और तर्जमान OPC नईम नक्शबंदी और मरकजी सदर हाजी आबिद हुसैन थे। 92 न्यूज़ UK ने यौम दिफा की इस पुरवकार तकरीब में OPWC के साथ मीडिया पार्टनर के तौर पर शिरकत की। हाजरीन इस मौके पर बरतानिया में 92 न्यूज़ को पसंदीदा चैनल करार देते हुए इसकी मकबूलियत को सराहा और उसे मुहिब वतन चैनल करार दिया। तकरीब के हवाले से मुकर्रीन का कहना था कि जिंदा कौमें अपनी आज़ादी का जश्न भरपूर अंदाज में मनाती हैं और सरहदों के मुहाफ़ज़ों की खिदमात को खराज तहसीन पेश करती हैं। यौम दिफा की निस्बत से सजाई गई इस पुरवकार तकरीब में मिली नगमे गूंजते रहे, जिन्होंने तकरीब का जोशो खरोश दुबाला कर दिया। अफवाज पाकिस्तान की काविशों को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश करते हुए OPWC की जानब से आर्मी चीफ कमर जवेद बाजवा के लिए शील्ड कमोडोर जमाल आलम ने वसूल की। तंजीम की जानब से हाई कमीशन की कम्युनिटी खिदमात पर पाकिस्तानी हाई कमिश्नर मुअज़्ज़म अहमद खान को भी शील्ड पेश की गई। इस मौके पर बरतानिया में तैनात रहने वाले साबका मिलिट्री अताशी ब्रिगेडियर नदीम इकबाल की कोरोना से वफात पर खसूसी दुआ भी की गई। तंजीम की जानब से मरहूम मिलिट्री अताशी ब्रिगेडियर नदीम इकबाल की खिदमात को खराज अकीदत पेश करते हुए शील्ड दी जो कि मिलिट्री अताशी कर्नल आसिफ राना ने वसूल की। कारगिल में शहीद होने वाले ब्रिटिश पाकिस्तानी कैप्टन जवेद इकबाल की शील्ड उनके भाई ने वसूल की। इस मौके पर तकरीब के मेज़बान नईम नक्शबंदी और हाजी आबिद हुसैन समेत दीगर शुरका का कहना था कि पाकिस्तानियों की अपने मुल्क के दिफा के लिए सोच एक जैसी है। आज़ादी हासिल करना मुश्किल और उसकी हिफाजत में पाक अफवाज का किरदार और कुर्बानियाँ बेमिसाल हैं। बहुत खुशी हुई आज यहाँ पर सलाओ में आके और जिस तरीके से यहाँ पर ये माशाअल्लाह
یہ 6 سپٹمبر کے حوالے سے جو تقریب ہے اس کو آرگنائز کیا گیا، اور ماشاءاللہ جس طریقے سے جتنے لوگوں نے یہاں پر آ کے اٹینڈ کیا تو بہت ہی خوشی ہوئی۔ سب سے پہلے تو میں افواج پاکستان کو مبارکباد دوں گا، اور اسپیشلی جو ہماری بہادر افواج ہیں، انہوں نے جس طرح پچھلے 20 سالوں میں ٹیررزم کے خلاف جنگ لڑی، اور ہمارے افواج کے جو جوان اور ہمارے آفیسرز شہید ہوئے اور ہمارے سویلینز شہید ہوئے، ہم نے یہ جنگ جو ہے یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں، پوری دنیا کے امن کے لیے لڑی۔ دیکھیے میں بہت دور سے آیا ہوں، 4 گھنٹے گاڑی سفر کر کے آیا ہوں، لیکن یہ میرے لیے بہت یہاں آنا بہت ضروری تھا، اہم تھا، کیونکہ یہ ایک ریکگنیشن ہے جو لوگ، جو سولجرز، جو لوگ افواج پاکستان، جو سیکریفائسز، قربانیاں انہوں نے دی ہے پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے، پاکستان کی خوشحالی کے لیے، یہ ہمیں یاد کرنا چاہیے ان کی قربانی۔ یہاں جو جمعہ سوال کا پروگرام رکھا ہے، اس پہ ہم صرف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی فوج کے ساتھ ہیں۔ پاکستان کی آرمی نے بہت زیادہ قربانی دی ہیں پاکستان کے لیے، کسی قسم کا بھی کوئی پاکستان میں کوئی اندرونی معاملہ ہے تو پاکستان کی فوج بات چڑھ کے وہاں سے لیتی ہے، تو ہم پاکستان فوج کے ساتھ ہیں۔ تقریب کا بیسک مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو آج برطانیہ میں 6 دہائیوں کے بعد جو ہماری تیسری نسل جوان ہو رہی ہے، اس کا پاکستان کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کے لیے اور اپنے ملک سے اور اپنے افواج پاکستان سے متعارف اور اس کے بارے میں اویئرنیس کے لیے جو ہے اس تقریب کا جو ہے اہتمام کیا جاتا ہے، اور یہ بہت ضروری ہے۔ ایونٹ جو ہے ہم تقریباً 7 سال سے منا رہے ہیں، جب سے OPWC کی بنیاد ہوئی ہے۔ ہم ڈیفنس ڈے کا پروگرام جو ہے نا کنٹینیولی منا رہے ہیں، جس میں ممبر آف پارلیمنٹ، جس میں ہاؤس آف لارڈ سے، میئر سے، کونسلر، کمیونٹی کی لیڈرشپ، کمیونٹی کے لوگ، تمام سیاسی پارٹیوں سے لوگ، یہ آرگنائزیشن جو ہے یہ کمپلیٹلی غیر سیاسی جماعت ہے۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کے استحکام اور خوشحالی میں افواج پاکستان کے کردار کو اوورسیز پاکستانی سلوٹ پیش کرتے ہیں۔ آج بھی پاکستان کو چیلنجز کا سامنا ہے جن کا مقابلہ افواج پاکستان سے یکجہتی اور متحد ہو کر ہی کیا جا سکتا ہے۔ سب پوری UK سے یہاں پر پاکستانیوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور دفاع پاکستان مناتے ہیں، ان شہداء کو یاد کرنے کے لیے جنہوں نے اپنی قربانیاں دیں جنہوں نے ملک کے لیے، اور ان غازیوں کو یاد کرنے کے لیے، ان ماؤں اور بہنوں کو یاد کرنے کے لیے جنہوں نے اپنے جو فیملی کے ممبرز کا، اپنے پیاروں کا خون دے کر اس ملک کو بچایا۔ بہت ہی اچھا ایونٹ آرگنائز کیا گیا ہے کہ پاکستان ڈیفنس ڈے کے حوالے سے، اور کمیونٹی کے بہت ہی لوگ جو ہیں یہاں پہ جمع ہے، پاکستان ہائی کمشنر اور لارڈز اور بہت سارے MPs اور مختلف شعبہ زندگی سے لوگ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، تو یہ ایک ڈے ہے ریممبر کرنے کے لیے ہمارے لیے، جو کمیونٹی ہے پاکستان کے جو یہاں پہ رہتی ہے، جو پاکستان سے کسی نہ کسی بہانے سے کنیکٹڈ رہنا چاہتی ہے۔ ایسے پروگرام تو ہونے چاہیے، لیکن بہت اچھا لگا، ہمارے کمشنر بھی آئے ہوئے ہیں، بہت سے لوگ ایسے آئے ہوئے ہیں جو ہم لوگوں کو فائدہ ہے کہ لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور بہت اچھا لگتا ہے۔ As a daughter of a Ghazi, my father was in the army, he was a prisoner of war in the 71 war. جب اس طرح کے ایونٹس میں آتے ہیں لوگ تو بڑا جذبہ کریٹ ہوتا ہے، ہم سلوٹ کرتے ہیں اپنے سولجرز کو اینڈ وی وش دیم دا بیسٹ آف لک، اینڈ جو لوگ اپنی جانوں کی قربانیاں دیتے ہیں بے لوس۔ تقریب میں پاکستانی ہائی کمیشن میں تعینات ڈیفینس اینڈ نیول ایڈوائزر کوموڈور جمال عالم، ملٹری ایڈوائزر کرنل آصف رانا، فرسٹ سیکرٹری فیصل محمود، چودھری آفتاب حسین، اسلم ڈوگر، بیورو چیف 92 نیوز غلام حسین وان، پروفیسر مسعود ہزاروی، مجاہد حسین، شوکت حیات، اقبال سندھو، ہنا ملک، امیر قابل، کیسر چودھری، کونسلر عاصم رشید، ڈپٹی میئر چودھری ماجد، میئر آف ہائی ویکم کونسلر انڈریا، میئر آف سلاؤ چودھری نذیر، میئر آف لیوٹن چودھری محمود، میئر آف ایلنگ چودھری منیر احمد، اور ساؤتھ، نارتھ اور مڈ لینڈز کے 60 سے زائد کونسلرز، سیاسی، سماجی اور مذہبی کمیونٹی رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی۔ کورونا ریڈ لسٹ کی وجہ سے تقریب میں شرکت نہ کرنے پر وفاقی پارلیمانی سیکرٹری اینٹی نارکوٹکس شیخ راشد نے ویڈیو پیغام میں افواج پاکستان کے شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ غلام حسین وان، وسیم قاسمی، 92 نیوز UK۔ مانچسٹر کے مقامی ریسٹورنٹ میں پریس کلب آف پاکستان UK کے زیر اہتمام حلقہ ارباب ذوق برطانیہ کے بانی چودھری محمد انور کی یاد میں تعزیتی ریفرنس منعقد کیا گیا، جس میں ممبران پارلیمنٹ، ممبرز، ہاؤس آف لارڈز، میئرز، بزنس کمیونٹی کی شخصیات، صحافیوں اور ادیبوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور مرحوم کی ادبی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ تفصیلات راجہ واجد کی اس رپورٹ میں۔ پریس کلب آف پاکستان UK کے زیر اہتمام حلقہ ارباب ذوق برطانیہ کے بانی چودھری محمد انور کی یاد میں تعزیتی ریفرنس منعقد کیا گیا۔ مانچسٹر کے مقامی ریسٹورنٹ میں ہونے والی تقریب میں ممبران پارلیمنٹ، ممبرز ہاؤس آف لارڈ، میئرز، بزنس کمیونٹی کی شخصیات، صحافیوں اور ادیبوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تعزیتی ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے لارڈ نذیر احمد، بیرسٹر امجد ملک اور دوسرے مقررین نے حلقہ ارباب ذوق برطانیہ کے بانی
بانی چودھری محمد انور کی ادبی و ثقافتی خدمات کا تذکرہ کیا۔ دور دور سے میں دیکھتا ہوں، کبھی لوگ مجھے بتاتے تھے ان کے بارے، ان کے مطلب باتیں کرتے تھے۔ مانچسٹر کی جو ان کی کنٹریبیوشن تھی it was historical، اور وہ کنٹریبیوشن is so important۔ مقررین نے چودھری محمد انور کو برطانیہ اور یورپ میں اردو ادب کے فروغ، پاکستان کی ثقافت و کلچر کو اجاگر کرنے پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ شرکا کا کہنا تھا مرحوم چودھری محمد انور نے برطانیہ میں نوجوان نسل کو اردو شاعری کے ذریعے ایک نئی جہت بخشی اور پاکستان کے مثبت امیج کو اجاگر کیا۔ اللہ پاک ان کو جنت اور فردوس میں اونچا مقام عطا فرمائے۔ obviously بڑے ہی ریسپیکٹیبل اور قابل انسان تھے جو آج ان کی اتنی تعریفیں سننے کو ملی ہیں۔ جس طرح انہوں نے اپنی سماجی خدمت اور شعر و ادب میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے، اس کو تا عمر یاد رکھا جائے گا۔ آج ایک ماہ قبل وفات پانے والے چودھری محمد انور اور 20 سال پہلے کا چودھری انور کیسا ہوگا موازنہ؟ گھر والے میرا خیال ہے زیادہ خصوصی سے بھی کریں گے وہ لوگ جنہوں نے ان کو اچھی طریقے سے دیکھا ہے۔ جی میرے چاچا جی چودھری محمد انور صاحب ہی لو ٹو لاف، وہ بہت مزاقیہ تھے، اینڈ وی یوزڈ ٹو جوک ا لاٹ۔ sometimes I didn't understand his jokes، بڑی ڈیپتھ رکھتے تھے، and I think that's how I would like to remember my chacha ji۔ He had many different parts to his personality. Everybody has spoken about so many of those different parts. مجھے وہی یاد ہے۔ تقریب میں شورا اکرام نے خوبصورت کلام پیش کر کے شرکا سے خوب داد وصول کی۔ دیکھ لے گل کی سی تے اج کی ہے، اس گل نو کر دھیان اندر، جتھے حسن والے سودے تلدے سن، کھڈاں پی گئیاں اس دکان اندر، جتھے شاہ وجود سی تخت کردا، الو بول گئے اس مکان اندر، کہ ایویں اپنا کرے قصور بندہ، سدا رہنا نہیں اس بے شک۔ ہمارا دل اداس ہے انور، تمہاری یاد میں ہمارا دل اداس ہے۔ یہ کیا ہوا کہ آج دل بے قرار ہے؟ لیکن تمہاری زندگی کی یہ ایک معراج ہے، لیکن تمہاری زندگی کی یہ ایک معراج ہے کہ تیرے جانے کے بعد اب زمانہ اداس ہے۔ اے والد صاحبہ، تو کیوں اتنی مسرور ہے؟ ہو نہ ہو تو ان کے گھر سے آئی ہے اور ہم تو بیٹھے ہی رہے دہلیز پر، تو مسافر کر کے ان سے آئی ہے۔ محبتوں میں جوان تھے، عمل میں اعلیٰ تھے، خلوص اور وفا میں بلند و بالا تھے۔ وہ مرد حق تھے، مسلمان تھے، قلندر تھے۔ حسان وہ مرد حق تھے، مسلمان تھے، قلندر تھے، خدا کی نظر کرم تھی کہ وہ سکندر تھے۔ اے پیکر شفقت، اے مجسمہ عظمت، دیا جو تو جلا گیا، جو آ گئی پھیلا گیا، جو طرز فکر بتا گیا، کاش سیکھ پائے ہم، دیے سے دیا جلائیں ہم۔ ڈاکٹر عبدالشکور، نغمانہ کمل شیخ، صابر رضا، پامیلا اشرف، مظہر بخاری، ناہید کیانی، پروفیسر شیراز نے چودھری محمد انور کو پاکستانی کمیونٹی کا اثاثہ قرار دیا اور انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے تعزیتی ریفرنس کے شرکا کا کہنا تھا کہ چودھری محمد انور ایک سچے اور پکے پاکستانی تھے اور اردو ادب کے لیے ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں۔ ان کی جو بھی خدمات ہیں جو انہوں نے پاکستان اور اردو ادب کے لیے یہاں پہ دیں، ان کو آگے لے کے چلیں اور اپنی یوتھ کو انٹیگریٹ کریں اردو زبان کے ساتھ، اور اس کے لیے ہمیں کوئی جامعہ عمل کیا کہتے ہیں پلان ہمیں چاہیے۔ انور صاحب کے اعزاز میں تعزیتی ریفرنس ہے۔ انور صاحب لارجر دین لائف تھے، تمام ستارے اور ایوارڈ کے وہ مستحق ہیں۔ ہماری کمیونٹی جس طرح ان کو چاہ رہی ہے اور جس طرح نواز رہی ہے، یہ ان کی یاد میں جو ہے یہ اس کا خراج تحسین ہے۔ ایک شاعر اور ادب کے بہت ہی جانے پہچانی شخصیت تھے،
وہ مانچسٹر، لیورپول اور پورے لینکشائر میں بہت کام کرتے تھے، لیکن سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ پکے پاکستانی تھے۔ چودھری محمد انور مرحوم کو یاد کر رہے ہیں، بہت ہی پیاری محفل سجائی ہے پریس کلب آف پاکستان UK نے، ان کے پریزیڈنٹ عارف پندری صاحب اور ان کے جو چیئرمین اعجاز افضل شیخ صاحب نے بہت اچھی محفل سجائی ہے۔ ہم یاد کر رہے ہیں کیونکہ وہ اتنے اچھے شخص تھے۔ چودھری انور صاحب واز انکریڈیبل انسان جنہوں نے انت تک محنت کی تھی، اور ان کی جو کنٹریبیوشن ہے پاکستانی کمیونٹی کے لیے وہ ہم جنریشن آفٹر جنریشن کو یاد رکھیں گے۔ چودھری انور صاحب کی جو اردو ادب کے لیے اور اردو زبان کی ترویج کے لیے جو خدمات ہیں وہ انمٹ نقوش چھوڑ گئی ہیں برطانیہ میں، اور پریس کلب پاکستان UK نے صرف یہی کوشش کی ہے کہ آج ان کو ہم ان کو یاد کریں۔ Attend this commemoration event from the platform of the Press Club of Pakistan UK. It was a very well organized and arranged event to commemorate really a wonderful life here in the northwest of England. Chaudhry Muhammad Anwar Saab made a contribution. ان جیسے قائدانہ صلاحیتیں رکھنے والا حلیم الطبع اور مشفق انسان میں نے اور کوئی نہیں دیکھا۔ انہوں نے اردو ادب کے لیے بہت زیادہ کام کیا ہے، اور انہوں نے اردو زبان کو یہاں UK میں بہت زیادہ ترویج دی ہے۔ چودھری محمد انور صاحب میرے 35 سالہ پرانے دوست تھے، انہوں نے اردو ادب کے لیے جتنا کام کیا ہے شاید برطانیہ میں اور یورپ میں کسی نے نہیں کیا۔ میں تمام احباب کا، جو ہمارے جتنے بھی صحافی دوست، شاعر اور سیاستدان آئے ہوئے تھے، سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ چودھری محمد انور صاحب مرحوم، جو کہ بابائے اردو کے نام سے ہم سب نے ان کو یہ نام دے رکھا تھا، ان کے ساتھ ہمارا تعلق کوئی 27 سال تک محیط تھا، اور اللہ تعالیٰ ان کو حریق رحمت کرے۔ انہوں نے اردو ادب کی ترویج کے لیے بے انتہا کام کیا۔ تقریب میں شریک سابق ممبر یورپین پارلیمنٹ سجاد کریم، ڈپٹی میئر بری شاہینہ ہارون، میئر روچڈیل عاصم رشید، ممبر آف پارلیمنٹ محمد افضل خان، سابق لارڈ نذیر احمد، لارڈ واجد خان، بیرسٹر امجد ملک، انیل مسرت، چیئرمین پریس کلب آف پاکستان شیخ اعجاز افضل، صدر پریس کلب آف پاکستان UK چودھری عارف، پروفیسر شیراز علی، کونسل جنرل فرت حیدر نے بھی چودھری انور کی خدمات کو سراہا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، 92 نیوز، مانچسٹر۔ تھا جس کا انتظار وہ گھڑی آ گئی۔ دبئی میں 1 اکتوبر سے دنیا کی سب سے بڑی نمائش ایکسپو 2021 ہونے جا رہی ہے۔ 92 نیوز پاکستانی میڈیا کا پہلا چینل بن گیا ہے جسے اتھارٹیز نے ایکسپو کی کوریج کی اجازت دیتے ہوئے ایکریڈیشن کارڈ جاری کر دیا ہے۔ 28 ستمبر کو ایک میگا اوپننگ ایونٹ بھی ہوگا۔ اس وقت ہمارے نمائندے سید مدثر خوشنود پاکستانی پیویلین کے سامنے موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی مدثر، بتائیے گا گرینڈ اوپننگ کی تیاریاں کیسی ہیں؟ جی، میں اس وقت موجود ہوں جہاں دنیا کی سب سے بڑی اور طویل نمائش ایکسپو 2020 ہونے جا رہی ہے، اور اس کی 1 اکتوبر کو گرینڈ اوپننگ ہوگی، اور اس سلسلے میں تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ یہ نمائش 1 اکتوبر سے 31 مارچ 2022 تک جاری رہے گی۔ میرے عقب میں آپ کو پاکستانی پویلین نظر آ رہا ہوگا۔ پاکستان پویلین کی تیاریاں بھی تقریباً آخری مراحل میں پہنچ چکی ہیں، اور اس ایکسپو میں پاکستان بھرپور تیاری کے ساتھ شرکت کر رہا ہے، کیونکہ ایکسپو 2020 میں دنیا بھر سے 190 ممالک سے زائد ممالک اور ملٹی نیشنل کمپنیوں کے نمائندے اپنی پروڈکٹس کے ساتھ شرکت کر رہے ہیں۔ میں اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستانی میڈیا میں 92 نیوز پہلا پاکستانی چینل ہے جسے ایکسپو 2020 کی کوریج کے لیے سب سے پہلے ایکریڈیٹیشن کارڈ جاری کر دیا گیا ہے۔ یہ نمائش گزشتہ سال 2020 میں ہونا تھی، لیکن کووڈ کی وجہ سے ایکسپو 2020 کو 1 سال کے لیے ملتوی کرنا پڑا، اور اب یہ میگا ایونٹ 1 اکتوبر 2021 سے 31 مارچ 2022 تک جاری رہے گا، اور جس میں نہ صرف مختلف کمپنیاں اپنی پروڈکٹس کی نمائش کریں گی بلکہ بے شمار انٹرٹینمنٹ اور دیگر مواقع بھی لوگوں کو میسر ہوں گے۔ جی، پاکستان اوورسیز الائنس فورم جرمنی کے زیر اہتمام فرینکفرٹ میں یوم دفاع پاکستان کی مناسبت سے پروقار تقریب ہوئی، جس میں کمیونٹی کی خدمت کرنے والے باصلاحیت افراد میں ایوارڈ بھی تقسیم کیے گئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈیپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری تھے۔ صدارت کونسل جنرل پاکستان فرینکفرٹ زاہد حسین نے کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اصغر مرزا کی اس رپورٹ میں۔
पाकिस्तान ओवरसीज अलायंस फोरम जर्मनी के ज़ेर एहतमाम फ्रैंकफर्ट में होने वाली इस तकरीब में तंजीम के सरपरस्त चौधरी मजहर इकबाल दियोना, POAF जर्मनी के चेयरमैन चौधरी इम्तियाज सिंधु, बर्लिन से फर्स्ट सेक्रेटरी चौधरी मुबशर ने खसूसी शिरकत की। तकरीब के मेहमान खसूसी डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम खान सूरी थे, जबकि सदारत कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान फ्रैंकफर्ट जाहिद हुसैन ने की। POAF जर्मनी के अहदेदारों ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को गुलदस्ते पेश करके उनका भरपूर इस्तकबाल किया। तकरीब में जर्मनी में पाकिस्तानी कम्युनिटी के अफराद को तालीम, समाजी खिदमत, स्पोर्ट्स और जर्मनी की सियासत में फ़ाल किरदार अदा करने पर खसूसी अवार्ड से नवाजा गया। अवार्ड वसूल करने वालों में अल खिदमत जर्मनी महमूद बैठक, बर्लिन डॉक्टर राफिया मुबारक, सईदा आयशा फ़रूख, मोहम्मद इलियास, मरियम अख्तर, डॉक्टर तस्नीम सईद, आमना यूसुफ, महवश इफ्तिखार, वसीम अशरफ बाट, मोहम्मद हामिद शाफे, उमर कमाल, परवेज अख्तर, इमरान शमसुद्दीन और शूटिंग वॉलीबॉल क्लब फ्रैंकफर्ट शामिल थे। फ्रैंकफर्ट की मुमताज़ सियासी और समाजी शख्सियत मीर अरशद मरहूम को भी समाजी खिदमात पर अवार्ड से नवाजा गया। इस मौके पर डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम खान सूरी ने अवार्ड हासिल करने वालों को मुबारकबाद पेश की और पाकिस्तानी कम्युनिटी के बासलाहियत अफराद की हौसला अफजाई पर पाकिस्तान ओवरसीज अलायंस फोरम जर्मनी को भी खराज तहसीन पेश किया। कौंसल जनरल पाकिस्तान जाहिद हुसैन ने भी टैलेंट अवार्ड को POAF की अच्छी काविश करार दिया। चौधरी मजहर इकबाल दियोना ने कहा कि हम टैलेंट अवार्ड का सिलसिला हर साल जारी रखेंगे और उसे पहले से बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। तकरीब से तारक जवेद, चौधरी मुबशर, चौधरी इफ्तिखार, चौधरी जुबैर खान एडवोकेट, महवश इफ्तिखार और दीगर शख्सियात ने भी खिताब किया। मेरा अवार्ड आज मुझे मिला पॉलिटिक्स के लिए। I'm very proud of it. I'm proud that I can represent Pakistan in German politics, and it's all because of my parents. जी अस्सलाम वालेकुम। आज यहाँ पर अवार्ड शो था और यहाँ पर लोगों को अलग अलग कैटेगरीज से अवार्ड दिया जा रहा है उनके अचीवमेंट के लिए, और मुझे भी एक अवार्ड मिला है पॉलिटिशियंस की कैटेगरी में, और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इस अवार्ड के लिए। मेरा नाम सईदा आयशा फ़रूख है और मुझे आज ये पाकिस्तान ओवरसीज़ अवार्ड मिला है, टैलेंटेड अवार्ड जर्मनी में। मैं यहाँ पर 2013 से हूँ और मैं यहाँ पर अपना PhD कर रही हूँ और मैं यूनिवर्सिटीज़ में यहाँ पढ़ाती हूँ डिजिटल सोशोलॉजी। आज हम यहाँ आए हुए हैं फ्रैंकफर्ट में अवार्ड सेरेमनी अटेंड करने POAF की जानिब से जो ऑर्गेनाइज़ कराई गई, और हमारे लिए ऑनर की बात है कि हमारे पाकिस्तान के जो डिप्टी स्पीकर हैं वो हमारे दरमियान मौजूद हैं।